السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقال في موضع آخر: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. محترم حاضرین اکرام، گزشتہ جمعہ میں نے آپ کے سامنے ہمارے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے قبل پچھلی آسمانی کتابوں میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ذکر کیا گیا تھا، اس سلسلے میں مختصر سی روایتوں کو آپ کے سامنے میں نے عرض کیا تھا. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں نے اس وقت سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی آیتوں کو آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہوں. پہلی آیت دراصل حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعا ہے کہ ان دونوں نبیوں نے جس وقت کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں طوفان آ گیا، اس طوفان کی وجہ سے کعبۃ اللہ کی دیواریں منہدم ہو گئی، ڈھا گئیں، نشان مٹ گئے. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کی نشاندہی فرمائی اور تعمیر کرنے کا حکم دیا، تو حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے ہوئے یہ دعا کرتے جا رہے تھے: ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، مبعوث فرما. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، انہی میں سے ایک ایسے رسول کو مبعوث فرما جس کی شان یہ ہو، جس کی عظمت یہ ہو، یتلو علیہم آیاتک، جو تیری آیتوں کو پڑھ پڑھ کر سنائے اپنی امت کو. ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور کتاب اللہ کی بھی تعلیم دے اور حکمت کی بھی تعلیم دے. ویزکیہم، اور اپنی امت کا تزکیہ بھی کروائے، ان کی پاکی و صفائی کروائے، باطن کی بھی ظاہر کی بھی پاکی صفائی کروائے. ایسے رسول کو تو مبعوث فرما. انک انت العزیز الحکیم، اے اللہ، آپ تو ہر چیز پر غلبہ رکھتے ہیں، حکیم اور تمام حکمتوں کو جاننے والے بھی آپ ہی ہیں. اے اللہ، تو ہمارے میں سے، ہم میں سے ایک رسول کو مبعوث فرما. روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے انبیاء دنیا میں تشریف لائے، وہ حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت سے تشریف لائے، لیکن نبی آخر الزمان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنو اسماعیل میں سے تشریف لائے.
تو حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، یا رسول اللہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ابتدا میں آپ کو کیسا آپ کا تذکرہ فرمایا، یعنی شروع میں آپ کا کیسے ذکر فرمایا؟ اللہ کے رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں میرے باپ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہوں کہ ان دونوں نے میرے لیے کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے ہوئے اس دعا کو کیا تھا، اس دعا کا میں نتیجہ ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی میں بشارت ہوں۔ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ اللَّهُمَّ یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا، اے بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم، میں تمہارے طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، مصدقا لما بین یدی من التوراۃ، مجھ سے اگلی کتاب تورات کی بھی میں تصدیق کرتا ہوں، وہ مبشرم بھی رسول یأتی من بعد اسمہ احمد، اور میں بشارت دیتا ہوں اور خوشخبری سناتا ہوں ایک ایسے رسول کی جو میرے بعد تشریف لائیں گے اور جن کا نام نامی اسم گرامی احمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت ہوں۔ اور تیسری بات، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذکر فرمایا کہ میں میری ماں جس نے مجھے جنم دیا، حضرت بی بی آمینہ کے خواب کا مظہر ہوں۔ کیا خواب دیکھا تھا حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہ ولادت کے موقع پر حضرت بی بی آمینہ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر سے ایک ایسا نور پھیلا کہ جس کی نور کی روشنی مشرق سے مغرب تک پھیل گئی، شمال و جنوب تک سے کے اندر پھیل گئی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سارا عالم روشن ہو گیا۔ اس روشنی میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کو شام کے محلات دکھائے۔ حدیث میں موجود ہے کہ حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سامنے وہ شام کے محلات نظر آنے لگے۔ تو یہ رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کو اللہ تبارک و تعالی مبعوث فرمانا تھا۔ ایک اور روایت میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا، جس حدیث کے راوی حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ مجھے یہ بتائیے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی تمام چیزوں میں سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ دنیا میں تمام چیزوں میں سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا، یہ آپ مجھے بتائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اول ما خلق اللہ نوری، اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا فرمایا۔ نئے لوح قلم تھے، نئے چاند ستارے تھے، نئے سورج تھا، نئے آسمان بنا ہوا تھا، نئے زمین بنا ہوا تھا، اس سے پہلے نہ فرشتے تھے۔ تمام چیزوں کو پیدا کرنے سے پہلے، تمام مخلوقات کو پیدا کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا فرمایا۔ روایتوں میں آتا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق سے 40,000 سال پہلے پیدا فرما دیا. 40,000 سال پہلے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا فرما دیا. اول ما خلق اللہ نوری, جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا بنایا اور اس میں روح پونکی تو اس نور کو آپ کی پیشانی میں داخل فرما دیا. اب اس کے بعد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے حضرت شیخ علیہ الصلوۃ والسلام میں منتقل ہوا وہ نور, اور اس کے بعد طاہر سے طاہر کی طرف, طیب سے طیب کی طرف وہ نور منتقل ہوتا رہا, یہاں تک کہ وہ نور ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد حضرت عبداللہ کے پیشانی پر وہ چمکنے لگا. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ شکار کے لیے تشریف لے گئے, ایک عورت نے دیکھا جس کے سامنے بڑے بڑے قریش کے سرداروں نے شادی کا پروپوزل رکھا تھا کہ ہم آپ سے شادی کرنا چاہتے ہیں, اس نے انکار کر دیا تھا, لیکن اس نے کہا کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں, آپ کے ساتھ میں شادی کرنا چاہتی ہوں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مصلحتیں بالکل الگ تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت عبداللہ کا نکاح حضرت بیوی آمینہ کے ساتھ فرما دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے دنیا کا جو ماحول بنایا تھا وہ سب کے سامنے بالکل واضح ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہم مومنین پر احسان فرمایا ہے, ہم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں مبعوث فرما کر, یعنی ہم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرما کر اللہ تبارک و تعالی نے تمام مومنین پر, تمام مسلمانوں پر احسان فرمایا ہے, جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا ہے, لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ تبارک و تعالی نے مومنین پر احسان فرمایا ہے, اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم, جبکہ رسول کو انہی میں سے مبعوث فرمایا. رسول کی شان یہاں بھی بیان فرمایا, یتلو علیہم آیاتہ, جو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نازل کردہ آیتوں کو پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں, ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور اپنی امت کا تزکیہ بھی فرماتے ہیں اور امت کو کتاب اللہ کی تعلیم بھی دیتے ہیں اور حکمت کی تعلیم بھی دیتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اگرچہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں تشریف لانے سے پہلے یہ جو عرب کا جزیرہ تھا وہ سارا جزیرہ بلکہ سارا عالم بت پرستی میں گھرا ہوا تھا, کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھا. ایسے زمانے میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. آپ کو معلوم ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے سارے عالم میں دو حکومتیں بہت بڑی مانی جاتی تھیں, ایک روم قیصر کی, یعنی ایک حکومت قیصر کی اور دوسری حکومت فارس کی تھی, تو جسے کہتے ہیں قیصر و کسرا, روم کی اور فارس کی, یہ بہت بڑی حکومتیں تھیں. لیکن اللہ کا کرنا ایسا تھا کہ ان کا دبدبا, ان کی حکومت جزیرت العرب پر نہیں تھی. جزیرت العرب کا خطہ ایسا تھا جہاں پر کسی کی بادشاہت نہیں تھی, کسی کی حکومت نہیں تھی. ایسے جزیرے میں اللہ تبارک و تعالی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمانے والے تھے. حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں
کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیٹ میں پرورش پا رہے تھے، مجھے کبھی بھی اس طرح کا درد نہیں ہوا جس طرح اور عورتوں کو حمل کی حالت میں ہوا کرتا ہے، نہ مجھے خے ہوئے، نہ کوئی اور شکایت ہوئی، بالکل آرام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے بطن میں پرورش پا رہے تھے۔ میرے سامنے بہت سارے ایسے واقعات رونما ہو رہے تھے جو مجھے نظر آ رہے تھے، کبھی روشنی میرے کمرے میں پھیل جاتی تھی، اب وہاں فرشتے آتے اور کچھ باتیں کیا کرتے تھے، اور کبھی مجھے اس یہی خوشخبری بھی سناتے تھے کہ تمہارے پیٹ میں پلنے والا کوئی معمولی بچہ نہیں ہے، بلکہ یہ بچہ پوری قوم کا سردار ہوگا، پورے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا جانے والا ہے، اس بچے کو تم معمولی مت سمجھنا۔ انہیں فرشتے آ کر یہ خوشخبری سناتے رہتے اور یہ بتاتے رہتے کہ تم ان کے پیدا ہونے کے بعد ان کا نام احمد رکھنا، محمد رکھنا، اس کا فرشتے تذکرہ کیا کرتے تھے۔ حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا ان واقعات کو بارہا دیکھا کیا کرتے تھے۔ آخر کار وہ وقت آ گیا کہ جس وقت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہونا تھا، وہ تاریخ تھی 12 ربیع الاول، پیر کا دن تھا، صبح صادق کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور مجسم سرور کونین والثقلین سید الکونین والثقلین امام الانبیاء خاتم الانبیاء رحمت للعالمین دنیا میں تشریف لائے۔ آپ کی ولادت باسعادت 12 ربیع الاول کو ہوئی، لیکن بعض روایتوں میں تھوڑا سا اختلاف کرتے ہیں کہ 9 ربیع الاول کی تاریخ بھی لکھی گئی ہے، لیکن مشہور یہی بات ہے اور جمہور علماء کا یہی قول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو آپ کی ولادت باسعادت ہوئی، یہی بات مشہور ہے۔ جب آپ کی ولادت باسعادت ہوئی تو اس موقع پر حضور کے دادا حضرت عبد المطلب کعبۃ اللہ کے حطیم میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ کے اطراف آپ کے بیٹے بھی تھے اور قریش کے سردار بھی تھے۔ جب آپ کو اس بات کی اطلاع ملی کہ حضرت آپ کے بیٹے حضرت عبداللہ کو بیٹا ہوا ہے، تو انہوں نے دیکھا کہ جیسے ہی اس بات کی اطلاع ہوئی کعبۃ اللہ میں ایک ایسی روشنی پھیل گئی جسے وہ بیان نہیں کر سکتے۔ جب وہ فوراً گھر گئے، گھر جا کر اپنے پوتے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور فوراً اپنے ہاتھوں میں اٹھائے اور کعبۃ اللہ کی طرف دوڑتے ہوئے آ گئے، اور جیسے ہی کعبۃ اللہ میں آئے تو ان کی زبان سے بے ساختہ ہی اشعار نکل گئے، برجستہ ہی اشعار نکل گئے، الحمد للہ الذی اعطانی ھذا الغلام الطیب الاردانی خصاد فی المہد علی الغلمان اعیذہ بالبیت ذی الارکان حتی اراہ بالغ البنیان اعیذہ من شر ذی شطعان من حاسد مسترب العیانی۔ یہ اشعار برجستہ نکل گئے اور کہنے لگے الحمد للہ الذی اعطانی ھذا الغلام الطیب الاردانی، تمام تعریفیں ہیں اس ذات کے لیے جس ذات نے مجھے اس پاکیزہ پاک و صاف بچے کو پیدا کیا، میرے لیے عطا کیا، میرے خاندان والوں کے لیے عطا کیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کہ اس موقع پر ایک یہودی عالم تجارت کے لیے مکہ بھی آیا ہوا تھا، جب اسے معلوم ہوا تو وہ قریش کی ایک مجلس میں آیا اور آ کے کہنے لگا کہ تمہیں پتا ہے کہ آج کے رات میں نبی آخر الزماں کی ولادت ہونے والی ہے،
اس کی نشانی یہ ہے کہ آسمان کے کنارے پر ایک سرخ ستارہ صرف ایک مرتبہ طلوع ہوگا، صرف ایک مرتبہ آسمان کے کنارے پر ایک سرخ ستارہ طلوع ہوگا۔ اب وہ ستارہ طلوع ہو گیا ہے، کیا تمہیں مجھے بتا سکتے ہو کہ وہ کس کے گھر وہ لڑکا پیدا ہوا ہے؟ نبی آخر الزماں کی ولادت کس کے گھر ہوئی ہے، کیا تم بتا سکتے ہو؟ تو لوگوں نے کہا کہ جاؤ عبد المطلب کے گھر، تو ان کے گھر ولادت ہوئی ہے۔ اب وہ پہنچا اور پہنچ کر حضرت عبد المطلب سے کہنے لگا، ذرا میں بچے کو دیکھنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ میں تورات کا عالم ہوں، تورات پڑھا ہوا ہوں، تورات میں لکھا ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو شانوں کے درمیان کی جگہ، یعنی ایک شانے سے دوسرے شانے کے درمیان کی جو جگہ ہے اور بچوں سے ذرا وسیع ہوگی، کشادہ ہوگی، اور اس دو شانوں کے درمیان میں مہر نبوت ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مہر نبوت وہاں پہ ہوگا، میں اسے دیکھنا چاہوں گا۔ تو حضرت عبد المطلب نے وہ اس یہودی عالم کے سامنے بچے کو لائے، تو انہوں نے جب وہ اس یہودی عالم نے جب کپڑے کو ہٹایا تو دیکھا کہ مہر نبوت موجود ہے۔ جیسے ہی دیکھا بے ہوشی طاری ہو گئی۔ اب جب ہوش میں آیا تو کہنے لگا کہ اب بنو اسرائیل سے نبوت منتقل ہو کر بنو اسماعیل کی طرف چلا گئی۔ قریش، اے قریش کے لوگوں، یہ تمہارے لیے سب سے بڑی عزت کی اور فخر کی بات ہے جو نبی آخر الزماں تمہارے خاندان میں، تمہارے قبیلے میں، تمہارے جزیرے میں پیدا ہوئے۔ یہ کہتے ہوئے کہ اور یہ بھی اس نے کہا کہ یہ وہ بچہ ہے جو سارے عالم کا سردار ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے وہاں سے وہ چل پڑا۔ حضرت جس رات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہونے والی تھی، اس رات کے سلسلے میں بہت سی باتوں کو روایتوں میں لکھا گیا ہے، ان میں سے بعض باتوں کو آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا۔ جس رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، کعبۃ اللہ میں 360 بت رکھے ہوئے تھے، سارے بت منہ کے بل نیچے، یعنی سر کے بل نیچے گر پڑے، اور بحیرہ تبریہ جو بہت بڑا سمندر بہ رہا تھا، کبھی خشک نہیں ہوا تھا، لوگوں نے دیکھا کہ اچانک وہ خشک ہو گیا۔ اور جو محل کسرا کا تھا، بہت ہی مضبوط محل تھا، اب اس محل میں ایک زوردار زلزلہ آ گیا، جس کی وجہ سے اس محل کے 14 کنگرے نیچے گر پڑے، اور اس محل کی مضبوط دیواروں میں شگاف پڑ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے دن، اور لکھا گیا ہے کہ ایران کا جو مرکزی آتش کدا تھا، کہ جہاں جس آتش کدے میں آگ جلا کرتی تھی، لکھا گیا ہے کہ 1000 سال سے برابر وہ آتش کدا جلتا آ رہا تھا، کبھی بجھا نہیں تھا، نہ رات میں نہ دن میں۔ جس رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اس رات وہ آتش کدا خود بخود بجھ گیا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہ سارے واقعات رونما ہوئے۔ ادھر ابو لہب جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، جب اس کو اطلاع دی، اس کی باندی صوبیہ نے، تو جیسے ہی وہ اطلاع ملی، وہ خوشی کے مارے اپنی باندی کو، اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا۔ کہا کہ جا، میرے بھائی عبداللہ کے یہاں لڑکا پیدا ہوا ہے، اس بات پر میں تجھے بھی آزاد کر دیتا ہوں۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ابو لہب تو اسلام تو نہیں لایا، لیکن ہر پیر کو جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، اور اس نے اس خوشی پر اپنی باندی کو آزاد کر دیا، اس کی وجہ سے اس کے عذاب میں اللہ تبارک و تعالی تخفیف فرما دیتے ہیں۔ نبی آخر الزمان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی،
تو عرب کا دستور یہ تھا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو چند دن ماں دودھ پلاتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ کی والدہ محترمہ حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دو دن بلکہ اس سے کچھ اور دن دودھ پلایا تھا. تو اس موقع پر بنو سعد کی بہت ساری عورتیں جو دودھ پلانے کے غرض سے دایا کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوئی تھیں. اب ان کا ہی یہی پیشہ تھا کہ جو بچے دودھ پلاتے یعنی جو بچے دودھ پینے والے ہوتے ہیں ان کو وہ لے کر جاتے اور ان کو دودھ پلاتے. اس لیے جو عرب کا مشہور جو یہ اس جو طریقہ تھا وہ اس وجہ سے تھا کہ عرب سے ہٹ کر جو دیہات ہوتے ہیں تو وہاں پاکیزہ ہوا ہوتی ہے اور وہاں جو لوگ گفتگو کرتے ہیں بڑے ہی فصیح و بلیغ انداز میں اچھی پاک و صاف عربی بولتے ہیں. تو اس کو سیکھنے کے لیے لوگ اپنے بچوں کو وہاں بھیج دیتے تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی جب بچپنا ہوا پیدا ہوئے تو حضرت عبد المطلب نے بھی تلاش کیا کہ کوئی دایا مل جائے کہ جس کے حوالے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کر دوں. بہت سے دایا آئے اور جب ان کو پتا چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یتیم ہیں تو چلا گئے. اب بی بی حلیمہ سعدیہ کو کوئی بچہ نہیں ملا تو اب انہوں نے اپنے شوہر حارث سے مشورہ کیا کہ اب ایک بچہ بچا ہے کیا ہم ان کو لے لیں تو بہت ہی مناسب ہوگا. حارث نے کہا کہ ٹھیک ہے لے لیں گے تو بہت ہی اچھا ہوگا. کوئی بچے کے بغیر جانے کے بجائے یہ یتیم ہی بچہ ہمارے لیے خوشخبری کا باعث بن جائے برکتوں کا باعث بن جائے تو یہی مناسب ہوگا. حضرت بی بی حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے اپنے اس وہ بچے کو دیکھا تو یہ دیکھ رہی ہوں کہ وہ بچہ بہت ہی خوبصورت بچہ ہے جن کے چہرے مبارک سے نور ٹپک رہا ہے. اب میں نے اپنے گود میں لی. میرا حال یہ تھا کہ میرے سینے میں نہ دودھ تھا. میں جو گدھی جو گدھے پہ میں آئی تھی اپنے شہر سے, ان کا دیار بنو سعد لکھا گیا ہے کہ وہ اس شہر کی تھی جس شہر سے وہ آ رہی تھی, تو بڑی کمزور دبلی پتلی گدھی پہ وہ سوار ہو کے آئی تھی کہ جن کے ساتھی تو آگے بڑھ گئے تھے یہ پیچھے رہ گئی تھی. اب اس طریقے سے وہ یہاں پہ پہنچی ہوئی تھی. جیسے ہی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ڈیرے میں لے کر گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سینے سے لگایا تو چھاتی بھر آئی. اتنا دودھ بھی نہیں تھا کہ میرے بچے کے لیے بھی بس نہیں آتا تھا, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اتنی برکت عطا فرمائی کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پیٹ بھر کر دودھ پیا اور میرا بیٹا تھا تو وہ بھی پیٹ بھر کر دودھ پیا اور بڑی آرام سے ہم رات گزارے. اتنا ہی نہیں, جس اونٹنی کو ہم لے کر آئے تھے وہ اتنی لاغر اور کمزور تھی کہ اس کے تھنوں میں بھی دودھ نہیں تھا, اس لیے کہ ہم اس شہر کے رہنے والے تھے جہاں قحط سالی کا دور تھا, جہاں کھانے کے لیے کچھ نہیں پینے کے لیے کچھ نہیں, نہ بارش کا نام و نشان تھا. تو ایسے حالات میں وہ جو اونٹنی تھی اس کے تھنوں میں بھی دودھ نہیں تھا, لیکن حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے آپ کی برکت سے اس کے تھنوں میں بھی دودھ آ گیا. وہ فرماتی ہیں کہ جب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے بائیں جانب سے دودھ پیا یعنی دہنے جانب سے دودھ پیا, اب دودھ پینے کے بعد میں بائیں جانب آپ کو پیش کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے, اس لیے کہ وہ آگے جا کر عدل و انصاف کے پیکر بنیں گے, امین ہوں گے, امانت دار ہوں گے. لیکن جب بائیں جانب میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانا چاہا تو آپ نے منہ پھیر لیا. آپ نے وہیں سے انصاف شروع کر دیا, دہنے جانب تو میرا حصہ ہے, بائیں جانب میرے رضائی بھائی کا حصہ ہے, اس لیے میں وہاں منہ لگا نہیں سکتا.
حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد سے برکتوں کا، رحمتوں کا سلسلہ اور رحمتوں کا نزول کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اب میں جب قافلہ اپنے شہر کو جانے کے لیے رواں دواں ہوا تو میں بھی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اپنی گدی پہ سوار ہو گئی۔ کیا دیکھتی ہوں کہ جو گدی لاغر و کمزور تھی وہ بڑی تیزی کے ساتھ قافلے کو پیچھے کرتے ہوئے آگے بڑھ رہی ہے۔ میرے قافلے والے پوچھنے لگے، کیا تم نے کوئی اپنی گدی کو تو بدل نہیں لیا، کہ دوسری گدی تو نہیں لا لیا کہ جس کی وجہ سے تم آگے بڑھ رہے ہو؟ تو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کا نتیجہ یہ تھا کہ جیسے ہی اونٹنی پر لے کر حضرت بیوی حلیمہ سعدیہ بیٹھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے وہ اونٹنی تیز دوڑنے لگی، یہاں تک کہ وہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر وہ اپنے گھر گئی۔ اب وہاں پر بھی برکتوں کا سلسلہ شروع ہوا اور رحمتوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ اب وہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال تک آپ کی پرورش میں رہے، یعنی 2 سال تک آپ دودھ پلاتے رہے۔ حضرت بیوی حلیمہ سعدیہ کا طریقہ یہ تھا کہ ہر 6 ماہ میں آپ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکہ آتی، اور مکے میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کو دکھاتی، اور ان کی والدہ حضرت آمینہ کو دکھاتی، اور پھر شہر کو لے کر چلے جاتی، اپنے شہر کو واپس لے کر چلے جاتی۔ اب 2 سال کے بعد حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دودھ چھڑا دیا گیا۔ جب دودھ چھڑا دیا گیا تو دستور یہ تھا کہ اب بچے کو واپس کر دیں، اب بچے کو واپس کر دیں۔ اب حضرت بیوی حلیمہ سعدیہ نے حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا سے درخواست کی کہ اب بھی میں چاہوں گی اور کچھ دن میں ان کی پرورش کروں، ان کی دیکھ بھال کروں، یہ مجھے موقع فراہم کر دیں تو میرے لیے بہت بڑی سعادت مندی کی بات ہوگی، اس لیے اس بچے کو پھر میرے پرورش میں دے دیں تو بہت ہی اچھا ہوگا۔ حضرت عبد المطلب نے اور حضرت بیوی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کچھ مہینوں کے لیے اور کچھ دنوں کے لیے حضرت حلیمہ سعدیہ کے حوالے کر دیا کہ جاؤ آپ ہی اس کو پرورش کرتے رہو۔ ایک دن ایسا ہوا کہ حضرت بیوی حلیمہ سعدیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی، حضرت بیوی حلیمہ کی سعدیہ کی جو بیٹی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی بہن تھی جن کا نام شیمہ لکھا گیا ہے، تو وہ لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں گئی تو کیا دیکھتے ہیں کہ بڑی گرمی پڑ رہی ہے، دھوپ بڑی سختی کے ساتھ پڑ رہی ہے، تو حضرت بیوی حلیمہ سعدیہ کو بڑی فکر ہوئی۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے ہوئے کہ کہاں چلے گئے ہیں میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دیکھنے کی غرض سے باہر نکل کے آئی تو کیا دیکھتی ہیں کہ ابر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیا ہوا ہے، کہ دھوپ کی گرمی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دھوپ کی گرمی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کر رہے ہیں۔ آخر کار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ واقعہ پیش آیا کہ آپ کے سینے کو چاک کیا گیا اور ساری چیزوں کو، ساری غلاظتوں کو پاک کیا گیا، اور پاک کرنے کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو پھر وہیں رکھ کر بند کر دیا گیا۔ جب یہ واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت حلیمہ سعدیہ تک پہنچا تو وہ پریشان ہو گئی کہ کیا قصہ ہو گیا ہے کہ یہ سینہ چاک کیا جا رہا ہے، تو پریشان ہو کر حضرت بیوی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کو واپس کر دی گئی۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جو سلسلہ شروع ہوا، یہاں سے شروع ہوا اور چلتا رہا۔ اس کے بعد کے جو واقعات ہیں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے آئندہ جمعہ عرض کروں گا۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے ہمیں سبق لینے کی
توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے۔ محترم حاضرین اکرام، میں آپ کے سامنے خوشخبری بھی سنانا چاہوں گا اور ایک عجیب و غریب بات بھی سنانا چاہوں گا۔ وہ بات یہ ہے کہ ہم ابھی گزشتہ کل ٹرسٹ کے، جامع مسجد ٹرسٹ کے افراد اور دوسرے افراد بھی جامع علوم بنی گپا پہنچے۔ اب وہاں وہ دن، یعنی مختصر سا جلسہ ان طلبا نے طے کر لیا تھا جو فرسٹ پی یو سی کے طلبا تھے۔ جلسہ یہ تھا کہ وہ طلبا جو جامع علوم میں اس وقت سیکنڈ پی یو سی میں ہیں، اب ان کا امتحان ہوگا، وہ وہاں سے رخصت ہوں گے، تو ان کے اعزاز میں ایک ودائی جلسہ مقرر کیا گیا تھا۔ میں آپ کو یہ خوشخبری سنانا چاہوں گا کہ جامع العلوم میں جو اس وقت سیکنڈ پی یو سی میں جو طلبا تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ عام طلبا نہیں ہیں۔ وہ طلبا اس وقت جامعہ رحمانیہ جو کمبی پور میں مدرسہ ہے وہاں شعبہ عالمیت میں بھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور یہاں آ کر سیکنڈ پی یو سی کی بھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ تو اب وہ طلبا جو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھنے والے، قرآن مجید کی تفسیر کو پڑھنے والے، یہ وہ طلبا ہیں، جب ان طلبا کے لیے یہ انتظام کیا گیا کہ ان کے لیے فرسٹ پی یو سی کا بھی انتظام، جب فرسٹ پی یو سی کا آغاز ہوا تو اس موقع پر ہمارے مولانا حضرت مولانا ریاض الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی دعاؤں سے وہ شروع ہوا تھا سلسلہ، اب وہ سیکنڈ پی یو سی میں پہنچ گئے ہیں، تو ان کا جلسہ مقرر ہوا۔ اس موقع پر ان طلباء نے جس فلوئن کے ساتھ، یعنی آسانی کے ساتھ انگریزی زبان میں اور کنڑا زبان میں اپنے معافی ضمیر کو ادا کیا، وہ بڑی ہی حیرت کی بات ہے کہ جن کو اس سلسلے میں آنے سے پہلے نہ ان کو یہ بی سی ڈی آتا تھا، نہ کنڑا کے اکثر آتے تھے، بلکہ ان ساری چیزوں سے ناواقف تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم اور فضل، حضرت کی دعاؤں کا نتیجہ کہ وہ یہاں اسکول میں آ کر سیکھنے لگے، یہاں تک کہ وہ انشاءاللہ اب وہ جامع العلوم سے سیکنڈ پی یو سی کا امتحان دے کر یہاں سے فارغ ہوں گے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے امتحان میں آسان فرمائے، اور جتنے طلباء اور طالبات امتحان لکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی آسانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرمائے اور مسلمانوں کو خوب ترقی فرمائے۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ جامع العلوم میں جو مدرسہ، جو اسکول چل رہا ہے، جہاں دینی تعلیم کے ساتھ بھی دنیاوی تعلیم برابر دی جا رہی ہے، تب ہمارا فریضہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ایسے اسکولوں میں داخل کریں جہاں دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم کا بھی اور دنیاوی تعلیم کے ساتھ دینی تعلیم کا بھی انتظام کیا جا رہا ہے۔ جہاں دینی تعلیم بچے حاصل کر رہے ہیں وہاں دنیاوی تعلیم کا انتظام ہے، اور جہاں دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہاں دینی تعلیم کا انتظام ہے۔ تو ایسے مدرسوں میں، ایسے اسکولوں میں ہم اپنے بچوں کو داخلہ کرائیں گے تو انشاءاللہ وہ دونوں تعلیم سے آراستہ و پیراستہ ہوں گے۔ اس وقت ہماری اسکول میں نرسری کے داخلے شروع ہو چکے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ آپ اپنے بچے اگر نرسری کی عمر کو پہنچ چکے ہیں تو آپ اپنے بچوں کو ہماری نرسری اسکول میں داخلہ دلوائیں، اور دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی جامع العلوم کو حاسدین کے حسد سے بچائے، اور فتنہ پھیلانے والوں کے فتنے سے بچائے، اور شر پھیلانے والوں کے شرور سے حفاظت فرمائے۔ جو بیمار ہیں انہیں شفا عاجلہ کاملہ دائمہ مستمرہ نصیب فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو ختم فرمائے، جو مقروض ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کی شکلیں و صورتیں پیدا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔